عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس أحد ينجيه عمله قالوا ولا إياك يا رسول الله قال ولا إياي إلا أن يتداركني الله منه برحمة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. یہ حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحابہ کرام کو خطاب کرتے ہوئے, کہ لیس احد ینجیہ عمل, کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جسے اس کا عمل نجات دلائے, یعنی جہنم سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے قہر سے, دوزخ کے عذاب سے, اور جنت میں پہنچا دے. کسی کا بھی عمل اس کو نہیں پہنچائے گا جنت. مطلب یہ تھا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے جو انسان کو دوزخ سے نجات دے گی اور جنت میں پہنچائے گی, اللہ تعالیٰ کا قرب عطا فرمائے گی. عمل طرح عمل انسان کو نجات نہیں دے سکتا. تو روایت میں ہے کہ صحابہ کرام نے پوچھا تو بلا کیا کہا رسول اللہ, یا رسول اللہ کیا آپ کو بھی آپ کا عمل نجات نہیں دے گا؟ آپ نے فرمایا لا. قال ولا ایائی, مجھے بھی جنت تک پہنچانے والی چیز اور اللہ تبارک و تعالی کے عذاب سے نجات دینے والی چیز وہ میرا عمل نہیں, الا ان یتغمدنی اللہ برحمہ, جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت سے مجھ کو ڈھانپ نہ لے. یعنی اصل چیز جو انسان کو پہنچائے گی نجات کی منزل تک وہ اللہ جل جلالہ کی رحمت ہے, صرف اس کا عمل نہیں. یہ اس لیے فرما دیا کہ بعض اوقات انسان کو کوئی عمل کرنے کی توفیق ہو جاتی ہے تو اس پر ناز میں مبتلا ہو جاتا ہے, اس پر فخر کرنے لگتا ہے کہ میں نے یہ عمل انجام دیا, اور اپنا استحقاق سمجھنے لگتا ہے کہ اب اس عمل کے نتیجے میں میرا حق بن گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اس کا ثواب عطا فرمائے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کا بھی عمل ایسا نہیں ہے جو اللہ جل جلالہ کا حق ادا کر سکے, لہذا نجات کی منزل تک پہنچانے والی چیز عمل نہیں ہو سکتی, کیونکہ عمل تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مقابلے میں, اللہ تعالیٰ کے انعامات کے مقابلے میں ہمارا عمل کتنا بھی زیادہ ہو جائے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق سے کم ہی رہے گا, کبھی زیادہ نہیں ہو سکتا. اب آپ اندازہ لگائیے کہ حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے بارے میں فرما رہے ہیں جن کی حیات طیبہ پوری انسانیت کے لیے ایک ایسی مثال ہے کہ اس سے اعلیٰ کوئی مثال ہو نہیں سکتی. عبادت کا یہ حال ہے کہ کوئی لمحہ عبادت سے خالی نہیں, اللہ کے ذکر سے خالی نہیں, اللہ کے دین کی خدمت سے خالی نہیں. رات کو کھڑے ہوتے ہیں تو پاؤں پر ورم آ رہا ہے, دیکھنے والوں کو دھوکہ ہو جاتا ہے کہ کہیں روح تو پرواز نہیں کر گئی سجدے کی حالت میں, لیکن اس کے باوجود آپ فرما رہے ہیں کہ میرا عمل نہیں پہنچائے گا مجھے, اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہوگی جو مجھے پہنچائے گی, کیونکہ کوئی بھی عمل کتنا بھی بڑا ہو جائے, کتنی بھی اس کی مقدار ہو جائے, وہ اللہ جل جلالہ کے حق حقوق کے مقابلے میں, اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حق کے مقابلے میں وہ کم ہی رہے گا. لہذا
کس بات پر آدمی ناز کرے، کس بات پر آدمی فخر کرے؟ تو اس واسطے آپ نے فرمایا یہ صحابہ کرام کو خطاب کر کے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص اپنے عمل کی بنیاد پر یہ سمجھ بیٹھے کہ اب میرا حق بن گیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر. حقیقت تو یہ ہے کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا حق بھی اللہ تعالیٰ کا ایسا نہیں ہے جو بڑی سے بڑی عبادت سے ادا ہو سکے. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا، اس کے انعامات کا، اس کے احسانات کا اتنا بڑا عظیم سرمایہ ہے کہ کتنا بھی آدمی عمل کر لے وہ اس تک پہنچ نہیں سکتا، اس کے حق کو ادا نہیں کر سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات اتنے ہیں، اور کوئی بھی عمل دیکھ لو اپنا، کتنا بھی وہ بظاہر دیکھنے میں بڑا نظر آ رہا ہو، لیکن جب اس کا موازنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات کے ساتھ کرو گے تو اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہو. اهدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے رستے چلا.